औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है बरज़ा इफ्तिखार और आप देख रहे हैं रोज़ाना कुरानी हदायत 5 मिनट्स कुरान सीरीज़। आज डे 3 है और हम इंशाल्लाह इसमें देखेंगे कि तस्मिया क्या होता है और इसके फ़ायदे और इससे मतलब कि बहुत खूबसूरत तारीखी वाक़या है हज़रत जो है वो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का, वो भी मैं आपको एंड में बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो है वो इसका मतलब क्या है। बिस्मिल्लाह यानी कि अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ या करता हूँ। अर्रहमान जो बड़ा ही मेहरबान और अर्रहीम निहायत रहम करने वाला है। यहाँ पर दो वर्ड्स आपने देखे हैं कि जो बहुत ही जो है वो ज्यादा यूज होने वाले हैं, रहमान और रहीम। रहमान का मतलब है अल्लाह सुब्हानहू तआला का एक ऐसा नाम है जो ये जाहिर करता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत मेहरबान है। और ये मेहरबानी ना सिर्फ मुसलमानों पे है बल्कि कुफार पे भी है। और मीज आप ये समझ लें कि इस दुनिया में जितने भी लोग आए हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला उन सब पे मेहरबान है। देखिए हम कभी भी अपने जो है वो दुआ नहीं करते कि आज के पूरा दिन हमारा दिल धड़कता रहे, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बिन मांगे भी अता करते हैं ना, बिन मांगे हमारा दिल धड़काते हैं, हमारी आंखें झपकती हैं। हम अल्लाह से नहीं कहते, लेकिन जब से हम पैदा हुए हैं ये झपक रही हैं। जब से पैदा हुए हैं दिल धड़क रहा है, जब से पैदा हुए हैं हम कुछ खा रहे हैं वो हजम हो रहा है, जब से पैदा हुए हैं अल्लाह ने हमें रिस्क दिया है। तो वो मेहरबान क्या है? बिन मांगे अता करने वाला। अल्लाह सुब्हानहू तआला बिन मांगे अता करता है और हर इंसान को अल्लाह ने जो है वो बहुत ही ज्यादा, जैसे कहते हैं, मेहरबानी के साथ हर चीज अता की है। और अगर हम देखें रहीम, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो ये वाला वर्ड है रहीम, इसका मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत रहम करने वाला है। वो मुसलमानों पे खास तौर पे ना सिर्फ इस दुनिया में रहम करेगा बल्कि आखिरत में भी रहम करेगा। और इंशाल्लाह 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 हमारे गुनाहों को माफ करके वो हमें जन्नत में भेजेगा। रहीम का मतलब ये भी होता है कि मुसलसल रहमत करने वाला, ठीक है, मुसलसल रहमत करने वाला। यानी हम देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला सुबह भी रहम कर रहे हैं हमें, दोपहर शाम रात, एक शदीद एक मुसलसल वाला अमल जारी है ना, ऐसा नहीं है कि कभी कभी है। अब कुछ चीजें जैसे बिन मांगे अता करने वाली है ना, कि जब ये अल्लाह ने हमें बारिश अता कर दी, या अल्लाह ने हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें धूप दे दी सर्दियों में, या कुछ भी कुछ चीजें हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला अता करते हैं क्योंकि वो बहुत रहमान है। वो कभी कभी होता है। और और बहुत ज्यादा मेहरबान है, यानी कि ये है ना, लेकिन मेहरबानी मुसलसल तो नहीं है, लेकिन जो रहम है वो मुसलसल है। तो अर रहीम के वक्त आपने ये लफ्ज याद रखना है कि ये मुसलसल रहम के जुमरे में आता है। और आप को ये बात जाननी चाहिए कि ये कुरान की पहली मुकम्मल आयत है और हर अच्छे काम से पहले पढ़ना सुन्नत है। अब आप देखें कि इस आयत में वैसे भी एक खास बात ये आपको लगेगी कि आप जब इसको, यानी आपकी अगर लेट से कि आपने इसको हैबिट बना लिया हर काम करने से पहले, तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि ये जो काम आप कर रहे हैं ये ठीक भी है कि नहीं। आपने कभी नहीं देखा होगा कि किसी चोर ने चोरी करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ी हो, किसी कातिल ने कत्ल करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ी हो, या कोई बंदा गुस्सा कर रहा है या मार रहा है, मारने से पहले उसने बिस्मिल्लाह पढ़ी हो। तो ये चीज तो आपको खुद ही, जब आप बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि यह ये चीज जो है वो अच्छी है भी कि नहीं है, या ये चीज ठीक है या नहीं है। फिर क्या है कि हर वो काम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर वो काम जो अल्लाह के नाम से शुरू ना हो वो बेबरकत रहता है। तो बरकत क्या होता है? बरकत यही है ना कि आप कोई भी काम जब अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम से शुरू करेंगे तो इंशाअल्लाह उसका अंजाम भी अच्छा होगा और वो करने में भी बहुत आपको उसमें भी अल्लाह की मदद शामिल हो जाती है, वो काम आराम से हो जाता है। शैतान की जो है वो जो उसकी में ठोकर होती है, या शैतान की तरफ से जो वो काम खराब कर रहा होता है वो भी नहीं होता, क्योंकि आपने बिस्मिल्लाह पढ़ी होती है। तो आप अगर ये जहन में रख लें कि जब आप बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं तो आपका काम अलग नहीं रहता, आपके काम के साथ अल्लाह की रहमत जुड़ जाती है। फिर अल्लाह सुब्हाना ताला उस काम को आपके लिए जो है वो खैर का बायस बना देते हैं। फिर एक और इस बात से आपने ये बात याद रखनी है कि जिस शख्स ने वजू के वक्त अल्लाह का नाम न लिया उसका वजू नहीं होता। ये देखिए, ये जामे तिर्मिज़ी की हदीस नंबर 25 है। तो आप जब भी मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग वजू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ते होंगे, लेकिन हो सकता है कुछ ऐसे भी लोग हों जिनको पहले ये बात ना मालूम हो, उनके लिए ये एक नई बात हो, उनको अभी पता चली हो। तो आप ये ज़हन में रख लें कि वजू जो है वो वैलिड नहीं होता अगर आपने अल्लाह के नाम के बगैर उसको किया है। तो वजू का सबसे पहला स्टेप ही है कि आप बिस्मिल्लाह पढ़ें, और बिस्मिल्लाह पढ़कर आपने फिर वजू स्टार्ट करना है। यहाँ पर देखिए कुछ रूट वर्ड्स मैंने आपके सामने रखे हैं। बिस्मिल्लाह यानी अल्लाह के नाम से, अल्लाह तो अल्लाह है, यानी जो हमारा रब है, जो हमारे पालने वाला है। और अर्रहमान क्या है? बेहद मेहरबान। और अर्रहीम क्या है? बार बार रहम फरमाने वाला, खास तौर पे मुसलमानों पे, मोमिनों में। जब हम दुनिया में भी हम पर रहम हो रहा है और इंशाअल्लाह आखिरत में भी होगा।
اور روزمرہ زندگی میں جو ہے ہم اس کو کب کب پڑھتے ہیں؟ جب قرآن پڑھنے سے پہلے ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں، تو پھر ساتھ ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں، اور پھر کھانا کھانے سے پہلے، گھر سے نکلتے وقت، سوتے وقت، حتیٰ کہ واش روم جو ہے وہ واش روم جاتے وقت تو نہیں، یعنی اس میں دو رائے ہے کہ کچھ لوگ کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ آپ جب واش روم جاتے ہیں تو پہلے ہم دعا پڑھتے ہیں نا، اللہ جو دعا ہم پڑھتے ہیں اس سے پہلے ہم بسم اللہ پڑھ لیتے ہیں، اور ہر کام کے جو ہے وہ کرنے سے پہلے ہمیں بسم اللہ پڑھنی چاہیے، یہ سنت میں شامل ہوتا ہے۔ اچھا، تعوذ پڑھنے سے ہم غصے اور ڈپریشن اور جو شیاطینی خیالات ہیں ان سے محفوظ رہتے ہیں، لیکن پچھلا لیکچر میں نے تھوڑا سا اس کے ساتھ اس لیے اٹیچ کیا تعوذ والی بات، کیونکہ عموماً ہم تعوذ اور بسم اللہ کو، تسمیہ کو اکٹھا ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، تو کچھ جگہوں پہ یہ آیا ہے کہ جو واش روم جانے کی دعا ہے نا، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اس سے پہلے بسم اللہ پڑھی جاتی ہے۔ تو ویسے یہ ہے کہ کئی جگہ پر ہے کہ وہ نہیں بھی پڑھی جاتی، تو یہ واش روم والی بات کے بارے میں یہ ہے کہ آپ نے جو دعا اس کی اپنی اسپیسیفک ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے لازمی، اور اس میں آپ جو ہے وہ اس کو پڑھنے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں تو وہ اچھی بات ہے۔ اچھا، پھر یہاں پر ایک بات اور دیکھیں کہ یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ہر جگہ پر نا، جیسے بسم اللہ کے ساتھ مختلف چیزیں اٹیچ ہیں، جیسے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، جب ہم گھر سے نکلتے ہیں تو ہم یہ پڑھتے ہیں۔ پھر اگر ہم بیمار نہیں، جب ہم صبح اور شام کے اذکار ہوتے ہیں اس میں ہم پڑھتے ہیں نا، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ تو کیا ہے کہ یہ تمام مختلف جو ہے وہ دعائیں ہیں مختلف اوقات کے لیے، یا کھانے کے لیے ہم کیا دعا پڑھتے ہیں۔ میں آگے آپ کو ایک ٹیبل دکھاتی ہوں، اس پہ میں نے مینشن بھی کی ہیں، یہ دیکھیں، یہ ہے کھانا شروع کرنے سے پہلے جو دعا ہے وہ ہے بسم اللہ و علی برکت اللہ۔ گھر میں داخل ہوتے وقت جو دعا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ بھی اسکرین میں مینشن ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے نام سے داخل ہوئی، اللہ کے نام سے باہر نکلی، اور ہم نے اپنے رب پر بھروسہ کیا۔ اور پھر سونے سے پہلے کیا ہے؟ بسم کی اللہم اموتو واحیا، بسم کا اللہم اموتو واحیا۔ پھر اسی طرح یعنی کہ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ تیرے نام کے ساتھ ہے اللہ، میں مرتا ہوں اور زندہ ہوتا ہوں۔ پھر اسی طرح سواری کے وقت جو میں نے ابھی پڑھا تھا، اللہ کے نام سے اللہ پر بھروسہ کیا، نہ کوئی طاقت ہے نہ قوت ہے مگر اللہ کے سوا۔ اور پھر اسی طرح صبح اور شام کے جو اذکار ہیں اس میں جو دعا ہے یہ میں نے ابھی پڑھی تھی، اللہ کے نام کے ساتھ جس کے ساتھ زمین اور آسمان میں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ اور ساتھ میں نے حدیث کے ریفرنسز بھی لکھے ہیں، آپ کراس چیک بھی کر سکتے ہیں، کہیں پر بھی کوئی بھی اگر آپ کو ریفرنس غلط لگتا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو نہیں ملا یا کچھ بھی ہے تو ضرور آپ کامنٹس میں بتائیں، ہر انسان خطا کا پتلا ہے، خطا ہو سکتی ہے۔ اچھا، پھر آپ کو میں اب واقعہ سناتی ہوں جی، حضرت خالد بن ولید کا، یہ بڑا انٹرسٹنگ واقعہ تھا، اور اس میں کیا تھا کہ حضرت خالد بن ولید جو تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا یہ سین تھا کہ وہ شام کے علاقے میں اسلامی لشکر کی قیادت کر رہے تھے، تو وہاں ایک قلعہ فتح کرنا باقی رہ گیا تھا، باقی تو انہوں نے موسٹلی فتح کر لیے تھے۔ تو کفار نے کیا کیا؟ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکنے کے لیے ایک چال چلی۔ انہوں نے کہا کہ اگر تم سچے ہو تو یہ کرو کہ اور اگر تمہارا دین حق ہے اور تمہارے رب کی طاقت پر تمہیں یقین ہے تو ہمارے سامنے یہ زہر کا پیالہ پیو۔ اب انہوں نے ان کو بتایا تھا کہ یہ پیالے، اس پیالے میں زہر ہے، کوئی چھپا کے وار نہیں کیا۔ تو حضرت خالد بن ولید نے کیا کیا؟ انہوں نے وہ پیالہ ہاتھ میں لیا اور مکمل اللہ پہ توکل کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھی، اور اس زہر کے پیالے کو پی لیا۔ اور پھر کیا ہوا کہ اللہ کے حکم سے ان کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ کچھ جگہوں پہ یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے بسم اللہ، جو کچھ بکس ہیں میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھا تھا انہوں نے، کچھ جگہوں پہ یہ کہ انہوں نے صرف بسم اللہ پڑھا تھا۔ تو اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، ایک تو توکل اللہ، یعنی حضرت خالد کا جو تھا نا وہ کامل ایمان اور اللہ پر بھروسہ تھا، کہ جب مشکلات میں آپ صرف اللہ پر یقین رکھیں۔ اگر وہ وہاں پر لیٹ سے ڈیویٹ کر جاتے اور کہتے کہ نہیں اللہ پر یقین تو ہے لیکن اس کا کلام پڑھ کے میں یہ نہیں پی سکتا کیونکہ یہ جو ہے وہ زہر ہے اور میں مر جاؤں گا، یہ وہ، لیکن انہوں نے ایسے نہیں کیا، ان کو پتا تھا کہ کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی اس وقت تک جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم نہ ہو، اور کوئی چیز فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتی اس وقت تک جب تک اللہ کا حکم نہ ہو۔ اور پھر یہ دینی غیرت کا سوال تھا نا، کہ دین کی سچائی کے لیے اپنی جان کا بھی خطرہ مول لینا پڑے ایک مومن کو، تو وہ لے جاتا ہے، اور یہی مومن کی شان ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں تیسرا سبق یہ تھا کہ قرآنی اذکار کی طاقت تھی کہ بسم اللہ اور مسنون دعائیں جو بھی ہم پڑھتے ہیں ان میں واقعی روحانی اور جسمانی حفاظت پوشیدہ ہے۔ جو ہم صبح اور شام کے خاص طور پہ اذکار کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اپنے ارد گرد ایک جو ہے وہ شیلڈ بنا لیتے ہیں نا، تو اس کو واقع کو ہی کنسیڈر کرتے ہوئے آپ دیکھ لیں کہ ایک بسم اللہ خالی کتنی بڑی یہ آیت ہے، لیکن اس کا بہت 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 جو ہے وہ فائدہ ہے۔
آپ جب کچھ کھاتے ہیں تو آپ بسم اللہ پڑھ کے جب آپ کھاتے ہیں تو وہ چیزیں آپ کو اچھی طرح اس کے نیوٹریئنٹس مل رہے ہوتے ہیں. اگر آپ بسم اللہ پڑھ کے پانی پیتے ہیں تو ہو سکتا ہے اس میں کتنے جرمز ہوں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے اس کو، ان جرمز کو دور کر دیں یا ان کو حکم دیں کہ وہ آپ کو نقصان نہ پہنچا سکیں. تو آپ نے اس کو ضرور ایڈ کرنا ہے. اور یہ جو چارٹ ہے بے شک اس کا آپ اسکرین شاٹ لے لیں. ویسے تو یہ دعائیں بڑی کامن ہیں، آپ کو کسی بھی جگہ سے مل سکتی ہیں، لیکن ان کو آپ یاد کر لیں اور ان موقعوں پہ پڑھیں تو آپ کو دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی میں ایک واضح جو ہے وہ آپ کو فرق محسوس ہوگا رحمت کے حوالے سے. تو تھینک یو سو مچ. ملتے ہیں ڈے 4 کو، آئی گیس نیکسٹ ڈے 4 ہے، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. تھینک یو، اللہ حافظ.